السلام علیکم۔ اس ویڈیو میں ہم یہ بات کریں گے کہ امریکہ دنیا میں سب سے زیادہ آگے کیوں ہے چکن پیدا کرنے میں۔ کیا وہ آسمان سے ٹیکنالوجی لے کے آ رہا ہے؟ یہ چیک کریں، یہ چیک کر سکتے ہیں آپ۔ یہاں جان نکالنے والے فرشتوں کے ساتھ اس نے کانٹریکٹ کیا ہوا ہے کہ میری چیزوں کی آپ نے جان نہیں نکالنی۔ وہ اتنا آگے کیوں ہے، کیا وجہ ہے؟ اور پاکستان اتنا پیچھے کیوں ہے؟ سب کچھ ہونے کے باوجود پیچھے کیوں ہے؟ یہ ہے 3 ہائپر لگائے ہوئے ہیں اور یہ بالکل شیڈ کے سینٹر میں ہے۔ آدھا شیڈ اس طرف ہے، 200 فٹ اس طرف ہے اور 200 فٹ اس طرف ہے، اور یہ سینٹر میں ہے۔ السلام علیکم۔ آج ہم بات کریں گے کہ امریکہ جو دنیا کی ٹاپ 3 لسٹ میں ہے کہ وہ سب سے زیادہ چکن پیدا کرتا ہے، وہ کیوں پیدا کر رہا ہے، وہ کس طرح کی ٹیکنالوجی استعمال کرتا ہے، وہ کیا ایسا خفیہ چیز استعمال کر رہا ہے کہ وہ دنیا کے ٹاپ 3 ملکوں میں ہے۔ کیا پاکستان کے جو بزنس مین ہیں، پولٹری والے، ان کے پاس پیسہ کم ہے یا ان کے پاس کوئی چیز کم ہے جس کی وجہ سے وہ پیچھے ہیں؟ آج ہم اس ٹاپک پر بات کریں گے کہ یہ کیا ماجرا ہے اصل میں۔ امریکہ جو ہے اس وقت دنیا میں تقریباً 21.34 ملین میٹرک ٹن گوشت پیدا کر رہا ہے، اور اس کے بعد چین آتا ہے، اس کے بعد یورپی یونین آتی ہے، پھر روس آتا ہے، برازیل آتا ہے، اور مختلف جو ہے نا ملک آتے ہیں جو سب سے زیادہ گوشت پیدا کر رہے ہیں، چکن پیدا کرتے ہیں۔ لیکن پاکستان جو ہے یہ دنیا کا 8واں بڑا ملک ہے جو گوشت 8ویں نمبر پر ہے نا گوشت پیدا کرنے کی صلاحیت میں۔ تو کیا پاکستان 8ویں نمبر پر کیوں ہے؟ لوگوں کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہے، ہر چیز ہے، لیکن ان کے پاس نالج نہیں ہے۔ وہ کیا چیز ہے؟ وہ ایک اہم چیز ہوتی ہے سب سے زیادہ، وہ ہوتی ہے اہم چوزے کا انتخاب۔ پاکستان کے جو بزنس مین ہیں پولٹری میں، وہ اگر اچھے چوزے کا انتخاب کرتے ہیں تو وہ کبھی بھی نقصان نہیں اٹھائیں گے۔ اے گریڈ چوزا جو ہوتا ہے وہی جو ہے نا آپ اس اے گریڈ چوزے کا انتخاب کر کے بہت زیادہ فیصد جو ہے نا بہت زیادہ حد تک آپ نقصان سے بچاؤ کر سکتے ہیں۔ سب سے اہم چیز اے گریڈ چوزے کا انتخاب ہوتا ہے۔ اگر آپ اچھا چوزا سلیکٹ کر سکتے ہیں تو آپ کبھی بھی نقصان نہیں کھائیں گے پولٹری بزنس میں۔ اور اچھا چوزا کس طرح انتخاب کریں گے اور یہ کیا معاملے ہم آپ کو بتائیں گے۔ امریکہ میں جو چوزا ہوتا ہے وہ جب ہیچری کے اندر انڈا لگتا ہے تو 20 دن کے اندر، ڈاکٹر حضرات جانتے ہوں گے، 20 دن کے اندر جو چوزا ہوتا ہے وہ کمپلیٹ تیار ہو جاتا ہے انڈے کے اندر، مطلب وہ اس کی شیپ ساری تیار ہو جاتی ہے اور وہ باہر سے خوراک نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اور ان کے پاس ایسی مشینیں ہوتی ہیں جو انڈے کے اندر ہی چوزے کو ہر چیز، مطلب امیونٹی کو زبردست کرنے کے لیے انڈے کے اندر ہی ان کو انجیکٹ کی جاتی ہے۔ انجیکشن کے ذریعے ادویات، وٹامن ای، بی، سی، سارے وٹامن دیے جاتے ہیں تاکہ چوزا مسلز اس کے اچھے ہوں، وہ ہر طرح سے اچھا ہو، صحیح گروتھ کرے، گروتھ کے اس کو وٹامنز اور ادویات، اینٹی بایوٹکس دی جاتی ہیں۔ بیماریوں کے خلاف مدافعت پیدا کرنے کے لیے اس کو اینٹی بایوٹکس دی جاتی ہیں تاکہ وہ زبردست طریقے سے جو ہے نا گروتھ کر سکے اور زیادہ وزن کرے۔ تو اس طرح امریکہ جو ہے وہ اچھے جینز والے بچے لے کر آتا ہے، چکس لے کر آتا ہے، جس کی وجہ سے وہ زیادہ ٹیکنالوجی اور بہتر طریقے سے اپنی پولٹری میں آگے جا رہا ہے۔ امریکہ جو ہے وہ کوئی آسمان سے ٹیکنالوجی لے کے نہیں آ رہا کہ وہ جو ہے سب کچھ اس کی اس طرح نہیں، بلکہ اس کی سب سے اچھی اور اہم چیز ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ چوزا اچھا انتخاب کرتا ہے۔ اگر پاکستانی فارمر بھی اچھا چوزا انتخاب کریں تو وہ بالکل صحیح طریقے سے جو ہے نا پولٹری بزنس میں آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو اگر ہم اچھا چوزا انتخاب کریں گے تو ہم بھی آگے جا سکتے ہیں۔ ہمیں سب سے پہلے ہیچری کا وزٹ کرنا چاہیے۔ جب ہم چوزے کا انتخاب کرتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے ہیچری کا وزٹ کرنا چاہیے۔ ہیچری میں جا کر ہیچری کی صفائی کو چیک کرنا چاہیے۔ جو بریڈر ہوتے ہیں ان کی ایج جو ہے وہ 8 سے 9 ماہ ہونی چاہیے، سال کے درمیان ہونی چاہیے۔ سال سے اوپر والا بریڈر جو ہے اس کے جو بچے ہوتے ہیں وہ ذرا کمزور ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہمیں ہیچری کی ہسٹری کو چیک کرنا چاہیے کہ اس نے جدھر بریڈر اور اپنے چکس بھیجے ہیں ان کی کیا آگے روٹین ہے، وہ کیا اچھے صحیح پال رہے ہیں یا انہوں نے کوئی نقصان کھایا ہے۔ اس کے بعد ہمیں بریڈر کی ویکسینیشن کی ڈیٹیل لینی چاہیے کہ ان کو ویکسینیشن کدھر ہوئی ہیں، کس وقت ہوئی ہیں، کیا ویکسینیشن کمپلیٹ ہیں۔ اس کے بعد ہمیں جو ویکسینیشن ہوئی ہیں ان کی کمپنی کی ڈیٹیل لینی چاہیے کہ وہ ڈیٹیل کمپنی کس کمپنی کی ہیں، کیا وہ اچھی ہیں یا خالی نام ہی ہے ویکسینیشن ہوئی ہیں۔ اس کے بعد ہمیں مالکوں کی ہسٹری کا پتہ ہونا چاہیے، ہیچری کی کمپلیٹ ڈیٹیل میرا مطلب ہے آپ کو لینی چاہیے کہ ہیچری اس کے بعد آپ کو چوزے کا انتخاب کرنا چاہیے تاکہ آپ نقصان سے بچ جائیں۔
اگر آپ پولٹری فارمنگ میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو اچھے چوزے کا انتخاب کرنا آنا چاہیے اور پھر ہی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ پاکستان میں اس طرح ہوتا ہے کہ بی گریڈ چوزا یا اے گریڈ کے نام پر چوزا اٹھا لیا جاتا ہے اور پھر وہ جو ہے سپروائزر کے اوپر چھوڑ دیا جاتا ہے کہ یہ آپ کے حوالے ہے، اور پھر وہ بہت زیادہ ہیوی قسم کی ادویات استعمال کر کے اینڈ پہ پھر وہ نقصان اٹھاتا ہے، کیونکہ چوزا ہی بی گریڈ یا 2 نمبر چوزا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے کبھی بھی ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اے گریڈ چوزے کا اور اچھا چوزا انتخاب کریں، اچھے جینز والا نئی نسل کا چوزا انتخاب کریں، تو ہم کبھی بھی پولٹری فارمنگ میں آگے بڑھنے سے رک نہیں سکتے۔ ہم لوگ نصیبوں پہ چھوڑ دیتے ہیں کہ نہیں جی ہم نصیب ہوئے تو ہم چلے جائیں گے، نصیب ہمیں خود بنانے پڑتے ہیں اور ہم خود نصیبوں کو بنائیں گے۔ اور امید ہے آپ کو اس ویڈیو میں بہت زیادہ انفارمیشن ملی ہوگی، تو اگر آپ اس طرح ہمارے چینل پر اور مزید انفارمیٹک ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ بہت بہت شکریہ۔